میرا حضرت صاحب سے معاشرے سے متعلق سوال ہے کہ آج کل جو لڑکا اور لڑکی کے درمیان جو رشتہ طے پاتا ہے ماں باپ کے درمیان بات چیت پکی ہو جاتی ہے اور اس کے بعد ان کو گھر والوں کی طرف سے اجازت مل جاتی ہے کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ فون پہ بات چیت کر کر اور آپس میں انڈرسٹینڈنگ پیدا کریں. اب یہ رشتہ 3 سے 4 سال پر چلا جاتا ہے, 2.5 سال 3 سال پر وہ روز ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں, ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, کیا ہمارا دین اس چیز کی اجازت دیتا ہے؟ میرا حضرت صاحب سے یہ سوال ہے. اب تو دوری اور بھی سخت ہو گئی کیونکہ وہ انگیجمنٹ ہو گئی نا, تو اس لیے وہ ان کو آپس میں فون پر بات تو نہ کرنے کا ہی مطلب میں مشورہ دوں گا کہ اس طرح وہ اپنے جذبات کو کنٹرول تو کر نہیں سکیں گے. جوان لڑکی جوان لڑکا, اور یہ بھی پتا ہے کہ ہماری انگیجمنٹ ہے, آج نہیں تو کل ملاقات ہے, تو اب اس صورت میں جب یہ بات چیت کریں گے تو ان کے جذبات کتنے مشتعل ہوتے ہوں گے اور کتنے گناہ ہو جاتے ہوں گے, اور پھر ملاقاتیں بھی چھپ چھپ کے ہونے کا امکان بھی رہتا ہوگا, سب کچھ ہوتا ہوگا. تو بالکل یعنی کہ ان کو ایک دوسرے سے دور رکھنا چاہیے. صلو علی الحبیب. سوال آیا ہے, یہ تو رسمیں سی ان لوگوں کی کہ پیسے نہیں ہیں فلاں, اس میں انگیجمنٹ زیادہ چلانا جو ہے نا یہ بھی مطلب خاص کر اس دور میں ایسا لگتا ہے کہ نہ ہی چلائیں, جلد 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 چٹ منگنی پٹ بیا یہ ہو جائے تو زیادہ اچھا ہے. ابھی رخصتی میں بھی زیادہ مطلب ڈیلے نہیں کرنا چاہیے, اتنا ڈیلے کرتے ہیں رخصتی میں کہ پھر بھی مطلب خرابیاں پیدا ہو سکتی ہیں. جتنا ہو سکے یہ کام جلدی نمٹ لینا چاہیے, دو جوان دل ہیں تو ملا دینا چاہیے. صلو علی اللہ تعالی علی محمد.